न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ, सन ग्लासेस 99 ऑनवर्ड, एनी नंबर ग्लासेस फ्रॉम 250। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्लि अन यअतिय यौमुन ला बैउन फ़ीहि वला ख़ुल्लतुन वला शफ़ाअह वल काफ़िरून हुमुज़ ज़ालिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज जो है सूद की जो है लानत जो है दुनिया में आम होती जा रही है, खुसूसन हमारे शहर हैदराबाद, ख़ास करके हमारे ओल्ड सिटी में हर चौथे पांचवें घर में अगर हम देखेंगे तो सूद का जो है लेन देन किसी न किसी घरों में जो है चल ही रहा है। बस कुछ ऐसे घर जो है महफूज हैं जो इस लानत से, जो नमाजों के पाबंद है, जो कुरान के पाबंद है, जो सुन्नतों के पाबंद है, बस वो ऐसे गिने चुने कुछ घर हैं जो इस लानत से अब तक जो है महफूज है। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। नाज़रीन किराम, लोग जो है सूद को जो है सूद नहीं समझ रहे हैं। आजकल जो है लोग जो है सूद को सूद नहीं समझ रहे, हराम को हराम नहीं समझ रहे, हलाल को हलाल नहीं मानने के लिए तैयार नहीं है। हलाल कमाना चाहते नहीं है, ये चाहते हैं कि कम वक्त में ज्यादा पैसा कहाँ से आ जाए, कम वक्त में मैं ज्यादा पैसा लेकर किसको किसको मैं डुबा डुबा कर जो है अपनी मैं तरक्की कर सकूंगा, किस तरीके से जो है मैं अपने आप को जो है एक बुलंद मकाम तक पहुंचा सकूंगा। लोग हर कोई जो है इसकी कोशिश में लगे हुए हैं। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला खुद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्लि अन यअतिय यौमुन ला बैउन फ़ीहि वला ख़ुल्लतुन वला शफ़ाअह वल काफ़िरून हुमुज़ ज़ालिमून। सूरह बक़रा पारा नंबर 3 की आयत है, पहले सफ़े की जो है दूसरी आयत है। अल्लाह ताला इसमें जो फरमाता है कि ऐ मेरे बंदे, ऐ मेरे ईमान वाले बंदे, मैंने जो तुमको माल दिया है तुम उसको मेरे राह में खर्चा करो और सूद से बचो, हराम से बचो। मैंने जो तुम्हें मैं माल दिया है, मैंने जो तुमको जो रिस्क दिया है, जो माल दिया है, जो दौलत दी है, उसको तुम मेरे रास्ते में खर्चा करो और सूद से हराम से बचो, क्योंकि कल क़यामत के रोज अल्लाह ताला सूद खोरों की बहुत खतरनाक, बहुत जबरदस्त पकड़ करेगा। और अल्लाह ताला खुद इसी आयत में फरमाता है कि उस वक्त जब मैं सूदखोरों की जब मैं पकड़ करूंगा तो कोई सिफारिश काम नहीं आएगी, कोई दोस्ती काम नहीं आएगी, कोई सूद का माल काम नहीं आएगा, कोई सिफारिश काम नहीं आएगी, कोई दोस्ती काम नहीं आएगी और कोई सूद का माल काम नहीं आएगा। और हदीस में भी आता है कि सूद का लेना, सूद का देना और सूद का दिलवाना, ये तीनों चीज हराम है। यानी कि जो शख्स सूद ले रहा है वो भी हराम काम कर रहा है, जो दे रहा है वो भी हराम काम कर रहा है, और जो तीसरा जो उसमें गवाही दे रहा है यानी कि जो गवाह बन रहा है वो भी हराम कर रहा है, हराम काम कर रहा है। मेरे भाइयों, आज जो है हम लोग इस चीज में जो है मुब्तला है, खास करके ओल्ड सिटी के जो है नौजवान मुसलमान जो है इस चीज में, इस लानत में मुब्तला इस कदर हो चुके कि उनको हलाल और हराम में कोई फर्क महसूस नहीं हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जो सूद का 1 रुपया भी खाएगा, 1 रुपया भी खाएगा, उसका इतना बड़ा गुनाह है। मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, मुझे बताते हुए जो है कोई मैं आपके सामने जब मैं बात रख रहा हूं तो हदीस की बात कर रहा हूं, कोई मैं हमारे घर की या हमारे न्यूज चैनल की बात नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाकर कहा कि जो सूद का 1 रुपया खाएगा वो गोया एक दिन में 70 मरतबा अपनी माँ को बरहाना हालत में अपने बिस्तर पर बुला रहा है। अल्लाह अकबर। एक दिन में 70 टाइम्स बरहाना हालत में अपनी माँ को अपने बिस्तर पर बुला रहा है जिना करने के लिए। सूद का 1 रुपया खाने का उतना बड़ा गुनाह है, उतना बड़ा गुनाह। मेरे भाइयों, हम सोचना नहीं चाहते, हम समझना नहीं चाहते, थोड़ी सी तरक्की के लिए, थोड़े से पैसों के लिए, थोड़े से आराम के लिए हम जो है फौरन लेन देन शुरू कर देते हैं और कोई लिखाई पढ़ाई नहीं होती, कोई कुछ नहीं, कोई एग्रीमेंट नहीं होता। जबकि अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है सूरह बकरा में पारा नंबर 3 में आयत नंबर 282 यानी कि 282 में अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है, ऐ ईमान वाले बंदों, जब भी तुम आपस में लेन देन किया करो, जब भी तुम आपस में लेन देन किया करो तो उसका हिसाब व किताब लिख लिया करो। यानी कि
اس کے اپنا جو بھی ہم قرضہ لینا ہے یا قرضہ دینا جو بھی کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کہ اس کا حساب و کتاب لکھ لیا کرو کہ بھائی میں نے تم کو اتنی مدت کے لیے تم کو یہ میں نے قرض دیا ہے، یا میں آپ سے جو ہے اتنی مدت کے لیے میں نے قرض لیا ہے، اس کا لین دین کر لو۔ جب ہم لین دین کریں گے تو معاملات جو ہے حل ہوئیں گے، ہمارے حل ہو جائیں گے، معاملات حل ہوں گے، لیکن ہم ماننا نہیں چاہتے، ہم سننا نہیں چاہتے، ہم سمجھنا نہیں چاہتے۔ اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے قرآن میں فرما رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ اے جو ایمان والا بندہ سود کے چکر میں پڑا ہوا ہے، حرام خوری کے چکر میں پڑا ہوا ہے، تو وہ اپنا انجام یاد رکھ لے۔ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے، میں اور میرا نبی تجھ سے جنگ کریں گے، اب تو ہم دونوں سے جو ہے جنگ کے لیے تیار ہو جا۔ یہ خود اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قیامت کے روز یعنی کہ ڈے آف ججمنٹ کے دن تم تیار ہو جاؤ، ریڈی ہو جاؤ مجھ سے اور میرے نبی سے جنگ کرنے کے لیے۔ بتائیے کہ میں یا آپ یا جو بھی ہمارے ناظرین جو دیکھ رہے ہیں، جو سود کے کام میں جو ہے ملوث ہے، جو سود کا کاروبار کر رہے ہیں، کیا ہم اللہ تعالیٰ سے جنگ کر سکتے ہیں؟ کل ہم نے آپ کو جو ہے ایک نیوز بتائی کہ لاس اینجلس میں جو واقعہ ہوا، ابھی تک آگ نہیں بجھی، اور وہاں کے جو پریزیڈنٹ ہے جو بائیڈن، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر جو ہے لوٹ مار شروع ہو گئی، ایک چھوٹا سا جھٹکا، اور ابھی تک جو ہے وہاں کے وہ جو اپنے آپ کو سپر پاور کہنے والا ہے، وہ ابھی تک بے بس، مجبور، لاچار پڑا ہوا ہے، دنیا کے سامنے جو ہے مدد کی گہار لگا رہا ہے، اور خود وہاں کے جو نیوز چینل ہے انہوں نے کہا ہے کہ کوئی بھی جو ہے دنیا کا جو ہے پانی جو ہے اس آگ کو نہیں بجھا سکتا۔ خیر وہ ان کا اپنا مسئلہ ہے، لیکن میں آپ سے یہ بتا رہا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ کی پکڑ ہوگی تو بہت خطرناک ہوگی، بہت ہی سخت پکڑ ہوگی۔ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بہت سارے سینکڑوں آیتیں نازل کی ہے کہ اے ایمان والو تقوی اختیار کرو، اے ایمان والو مجھ سے ڈرو، اے ایمان والو آخرت کے اس خوفناک منظر کو یاد کرتے ہوئے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرو۔ کہیں اللہ تعالیٰ اگر ہماری پکڑ کر لے گا تو ہم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں گے، نہ ہماری کوئی مدد کرنے کے لیے وہاں پر آئے گا۔ نبی کی سفارش انشاءاللہ امت کے حق میں قبول ہوگی، لیکن جو امتی، جو کلمہ پڑھنے والا امتی حرام کام کرے، زنا کرے، اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے، ہر برے کام کرے، تو کیا اس کے حق میں نبی کی سفارش قبول ہوگی؟ کیا نبی اس کے لیے کس منہ سے وہ جو ہے نبی کے پاس جا کر کہے گا کہ یا رسول اللہ میری سفارش کریے؟ وہ نبی کے سامنے کون سے منہ سے جائے گا؟ اور نبی پوچھیں گے کہ میں نے اس امت کے لیے اپنے دندان مبارک کو شہید کیا، میں اپنے آپ کو لہو لہان کیا، میں نے اپنے نواسوں کی قربانی کو جو ہے قبول کر لیا تمہارے لیے، تو میری امت کے لیے، اور میری امت جو ہے حرام کاموں میں ملوث ہے، میری امت ماں کے ساتھ زنا کرنے میں ملوث ہے، میری امت حرام کھانے میں مصروف ہے، میری امت نماز چھوڑنے میں مصروف ہے، تو کس منہ سے ہم اللہ کے نبی کے سامنے جا کر کہیں گے کہ یا رسول اللہ ہماری سفارش کیجیے؟ میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جتنا ہو سکتا ہے ان ساری چیزوں سے پرہیز کریے۔ وقتی طور پر بھلے ہی ہم کو جو ہے کچھ فائدہ ہو جائے، تھوڑی ہماری عزت میں جو ہے کوئی شان و شوکت میں جو ہے تھوڑا اضافہ ہو جائے، لیکن آخرت میں اس کا بہت بڑا گناہ ہے، بہت سخت اللہ کی پکڑ ہوگی، اور اس چیز کا جو ہے معاملہ جو ہے دنیا سے ہی شروع ہو جائے گا، دنیا میں ذلیل و رسوا ہوں گے۔ آج دیکھتے ہیں لوگ حج بھی کر رہے ہیں، عمرہ بھی کر رہے ہیں، نمازی بھی ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، جماعتوں میں بھی جاتے ہیں، تکبیر اولا کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن اللہ معاف کرے، اللہ ان کو نیک ہدایت دے، سودی کاروبار میں بھی اچھے ملوث ہے۔ اگر کوئی پوچھے کہ بھائی سود میں تھوڑے قرضہ حسنہ چاہیے تھا، تو بولے قرضہ حسنہ تو نہیں ملے گا، کچھ بڑھ کے اضافہ پیسے میں آپ کو مل جائیں گے۔ وہ کہاں ملیں گے؟ وہ فلاں صاحب کے پاس ملیں گے، فلاں صاحب کے ایریے میں آپ چلے جائیے، وہاں کسی کو ہی پوچھ لیجیے، وہ مل جائیں گے۔ اور جب پتہ چلا تو معلوم ہوا کہ وہ نمازی ہے، متقی ہے، پرہیزگار ہے۔ میرے بھائیوں، ویسے لوگوں کی نماز کو ان کے منہ پر مار دیا جاتا ہے،
منہ پر مار دیا جاتا ہے. حرام کا لقمہ جب پیٹ میں ہو تو کیا نماز قبول ہوگی اور کیا دعا قبول ہوگی. جتنی باتیں کہی اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کے میدان میں استقامت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ایاز بھائی نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائزڈ آئی کلینک. ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل. اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے. جی ہاں, سن گلاسز 99 آنورڈ, اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ, کانٹیکٹ لینسز اینی کلر ₹99 آنورڈ. جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے, حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز, فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ. نیو ریلائٹ آپٹیکل, تلاب کٹا مین روڈ, اپوزٹ ٹو بابا بہاؤالدین درگاہ. موبائل 9848392127. خبر ہے شہر کی, خبر ہے گاؤں کی, خبر ہے ساری دنیا کی. 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے, شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز.